مند دمک لبنان نو گچین بوتے کی کونسلر پریس کانفرنس کو تک گشتہ کے من تو تربت روڈ سیم سری بے پار اور ایرے گا جوڑا ہاں گشو گی وار کنگے واسطہ کار کنک بھی بیچارے چھے کی چھے ماجد سمدے ریپورٹا ضلع کی چھے سپتے سیل مندہ یو سی لبنان پینل کونسلر ہاں مینا مجید رین میر شاورین وعید شوکا تو زبیر آدم پریس کانفرنس کنانا گشت بلدیاتی گچین کاریاں میں دیما بازیں اڑان دو جیڑا آرک بھتا پندل سازک بھتا بلے ما میڈل کلاس سیاسی و چاگردی رشونن گریب و نزوری مردمانی دیموری گپا جنا پمش کا ملوک کا ووٹ طاقتا چا مارا وطی نمائندہ کتک آیا دیم ترا گوشت انشاءاللہ ہمارا پینل علاقے کی دیرینہ مطالبات اور ان کے حل کے لیے اپنی بھرپور کوشش کرے گی عوامی مطالبات اور ہمارے مقاصد میں سر فہرست بجلی کا مسئلہ مند ٹو تربت روڈ اسکولوں کی بہتری اور اساتذہ کی کمی کو پورا کروانا صحت اور آر ایس سی اور بی ایچ یوز کی بہتری اور ڈاکٹرز اور ادویات کی فراہمی نوجوانوں کی حوصلہ افزائی اسپورٹس کو فروغ دینا بارڈر کے ذریعے علاقے کے لیے بہتر روزگار کے مواقع فراہم کرنا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے علاقے کی بیوہ اور نادار خواتین کی رجسٹریشن کروانا اور اس کے علاوہ غریب اور نادار لوگوں کے علاج معالجے میں مدد کرنا اور علاقے میں امن و عیام کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے اور تعلیم دوستی میں ماحول کو فروغ دینا ہے۔ مینا مجید اگوشت یو سی چیئرمین یا چیئر پرسن میں ام قیال پینلا چی بھی اکس کش امجد مرادو میرا خالد اوریا ماجد سمد وش نیوز مند کیچ۔